بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک روز حضرت سلیمان علیہ السلام تخت پر برجمان تھے کہ دریں اسنا اکمیاں عورتیں باہم اکٹھی ہو کر آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گئیں اور عرض کیا کہ اے پیغمبر خدا، اللہ کے واسطے بتائیں کہ ہمارے ہاں اولاد کیوں نہیں ہوتی۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ پریوں سے پوچھا جائے۔ جب پریاں حاضر ہوئیں تو آپ نے ان سے پوچھا کہ اکمیاں یعنی بانج عورت کے ہاں اولاد کیوں نہیں ہوتی۔ تو پریوں نے دست بستہ عرض کی کہ اے اللہ کے پیغمبر، مذکورہ بالا خواتین کے ہاں اولاد نہ ہونے کی 7 وجوہات ہیں جن کی بنا پر ان کو حمل نہیں ٹھہرتا اور اولاد جیسی نعمت سے محروم رہتی ہیں۔ وہ 7 وجوہات یہ ہیں۔ نمبر 1، عورت کے رحم کا منہ پھرا ہوا ہوتا ہے جس کی وجہ سے نطفہ اپنی جگہ پر نہیں رہتا۔ نمبر 2، عورت کے رحم کے منہ میں گوشت زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کے رحم یعنی بچے دانی کا منہ بند ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے تخم اندر نہیں جاتا۔ نمبر 3، عورت کے رحم میں ہوا بھری ہوتی ہے جس کی وجہ سے نطفے کو اپنا راستہ نہیں ملتا۔ نمبر 4، عورت کے رحم میں کیڑے پڑے ہوتے ہیں جو تخم کو نگل جاتے ہیں۔ نمبر 5، عورت کے رحم میں گرمی یعنی ہیٹ ہوتی ہے جس کی وجہ سے خون رحم میں مل جاتا ہے اور نطفہ ٹھہر نہیں پاتا۔ نمبر 6، عورت کے رحم میں سردی ہوتی ہے جس کی وجہ سے تخم مکمل طور پر نشوونما نہیں پا سکتا۔ نمبر 7، عورت پر آسیب، دیو، بھوت پریت اور ڈائن وغیرہ کا سایہ ہوتا ہے جو تخم کو ضائع کر دیتے ہیں اور عورت کو دوروں کی صورت میں بے ہوش کر دیتے ہیں۔ جب پریوں نے اپنی بات مکمل کر لی یعنی بتا چکی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کس طرح پتا چلے گا کہ کون سی علامات ہیں؟ تو پریوں نے عرض کیا کہ جس وقت مرد عورت سے ہم بستری کرتا ہے تو اس دوران اگر عورت کا سر درد کرے تو رحم پھرا ہوا ہوتا ہے، اگر اس وقت عورت کا منہ کانپے تو جان لینا کہ عورت کے رحم میں ہوا بھری ہوئی ہے، اور اگر مجامعت کے دوران ہڈیوں میں درد محسوس ہو تو جان لیں کہ رحم پر گوشت زیادہ ہے، اگر پاؤں کی پنڈلیاں درد کریں تو سمجھ لینا کہ عورت کے رحم میں کیڑے پڑے ہیں، اگر ملاپ کے دوران میاں بیوی کو کہیں درد نہ ہو تو پھر عورت کو دیو، پری، بھوت، پریت، ڈائن اور آسیب ہوگا۔ اگر آپ میں سے کسی کے ہاں بھی اولاد نہیں ہے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ ان میں سے بعض وجوہات ایسی ہیں جو میڈیکل رپورٹس میں ظاہر نہیں ہوتی۔ تمام رپورٹس کلیئر ہوتی ہیں لیکن ان 7 وجوہات میں سے کوئی ایک وجہ ہوتی ضرور ہے، اسی لیے حمل نہیں ہوتا۔ تو ایسی صورت میں پھر اس کا روحانی علاج یہ ہوگا کہ ان 7 وجوہات کو ختم کرنے کے لیے آپ کو سورہ شورا کا شفا والا نقش دیا جائے گا، دوسرا نقش سورہ مریم کا ہے جو حمل ٹھہرنے کے لیے دیا جائے گا، تیسرا نقش سورہ بقرہ کا ہے جو بھوت پریت، بندش، آسیب یا جادو وغیرہ کو ختم کرنے کے لیے ہوگا۔ یہ تعویذات آپ کے نام سے منسوب کروا کے آپ کو ارسال کیے جائیں گے اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ جلد حمل ٹھہر جائے گا۔ دیکھنے میں آیا ہے کہ بعض خواتین دنوں میں پریگننٹ ہو جاتی ہیں، بعض 2 سے 3 ہفتوں میں اور بعض کے 2 سے 3 ماہ بھی لگ جاتے ہیں، لیکن حمل اللہ کے کرم سے ہو جاتا ہے۔ تینوں تعویذات کا ہدیہ 1400 ہے لیکن مجبور افراد کو ایک نقش فری دیا جائے گا۔ نقش منگوانے کے لیے ان واٹس اپ نمبرز پر رابطہ کریں، خواتین 03217970893 پر اور مرد حضرات 03234028555 پر رابطہ کریں۔